अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, इस किस्त में हम पाकिस्तान की दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में किए गए ऑपरेशंस का मुख्तसर जायजा लेंगे। इसके अलावा अमेरिका की जानिब से पाक फौज की काउंटर इंसर्जेंसी से मुतालिक तरबियत और सपोर्ट की वजह को भी डिस्कस किया जाएगा। सो लेट्स स्टार्ट। व्यूअर्स, 2002 में शुरू होने वाला ऑपरेशन अल-मीज़ान पाक फौज का फाटा में पहला बाकायदा ऑपरेशन था। ऑपरेशन अल-मीज़ान दरअसल कई छोटे छोटे ऑपरेशंस पर मुश्तमिल था। इसमें खास तौर पर साउथ वजीरिस्तान डिस्ट्रिक्ट भी शामिल था। ऑपरेशन अल-मीज़ान के तहत किए गए इस ऑपरेशन लेकिन कुछ अमेरिका का साथ देने की वजह से अवामी राय का दबाव और अफगानिस्तान पर अमरीकी कब्जे को लेकर अवामी गम गुस्सा की वजह से और फिर फाटा में ऑपरेशन कंडक्ट करने और कुछ अफवाज को काउंटर इंसर्जेंसी के हवाले से दरपेश मुश्किलात की वजह से हुकूमत पाकिस्तान को बार बार तालिबान के सरबराहान के साथ अमन मुआहदे करना पड़े। इसमें सर फहरिस्त 2005 का इस मुआहदे को सरारोगा एग्रीमेंट भी कहा जाता है। इस मुआहदे के तहत न सिर्फ पाकिस्तानी अफवाज को ऑपरेशन मीज़ान के दौरान जनूबी वजीरिस्तान से वापस आना पड़ा, बल्कि तालिबान से वादा भी लेना पड़ा कि वो पाकिस्तानी अफवाज और दीगर सरकारी इदारों पर हमले नहीं करेंगे। लेकिन इसके बरक्स दिन ब दिन दहशतगर्द कार्रवाइयाँ बढ़ती गईं। मिसाल के तौर पर 2007 से 2008 में 2148 अटैक्स हुए। दो 2007 में पाक फौज ने जनूबी वजीरिस्तान में एक और मुहिम का आगाज़ किया। इसको ऑपरेशन ज़लज़ला का नाम दिया गया। इसी तरह से 2007 के मौसम ख़िज़ा में राय हक ऑपरेशन सवात को दहशतगर्दों से आज़ाद करवाने के लिए किया गया। लेकिन 2008 में कारी ज़ियाउर रहमान की सरबराही में एक और मुसल्लह गिरोह बाजोड़ एजेंसी में मंजर आम पर आया। फ्रेंड्स, 2008 में कारी ज़ियाउर रहमान ग्रुप का खात्मा करने के लिए पाक फौज ने काउंटर इंसर्जेंसी के एक अहम ऑपरेशन शेर दिल का आगाज़ किया। इस ऑपरेशन को जंगे बाजोड़ भी कहा जाता है। ये ऑपरेशन 7 अगस्त 2008 से लेकर 28 फरवरी 2009 के दरमियान अफगानी सूबे कुन्नड़ और नूरिस्तान से मुल्हिका फाटा की अहम एजेंसी बाजोड़ में हुआ। 200 दिन से ज़ायद जारी रहने वाले इस ऑपरेशन में पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज ने बाजोड़ एजेंसी में कारी ज़ियाउर रहमान गिरोह और दीगर शरपसंद तंजीमों के खिलाफ कार्रवाई की। इस ऑपरेशन में सिक्योरिटी फोर्सेस को खासी मुश्किलात देखना पड़ी, क्योंकि दहशतगर्द खुफिया ठिकानों समेत ज़ेरे ज़मीन सुरंगों और बंकरों का एक वसी और मुनज़्ज़म निज़ाम बिछा चुके थे। इस ऑपरेशन में पाकिस्तानी अफवाज को FC और रेगुलर फ़ौज के 8000 एहलकारों समेत हिस्सा लेना पड़ा। बहरहाल दहशतगर्दों की जानिब से इस ऑपरेशन में मुज़ाहमत बहुत शदीद थी, लेकिन फोर्सेस ने एयर सपोर्ट के लिए कोबरा AH-1F हेलीकॉप्टर को इस्तेमाल किया और दहशतगर्दों की कमीन गाहों पर बमबारी की। इस ऑपरेशन में इस ऑपरेशन का इख्तिताम भी सिक्योरिटी फोर्सेज और तालिबान के दरमियान अमन मुआहदे पर हुआ। इस मुआहदे में तय पाया कि तालिबान अफवाज पर हमले नहीं करेंगे, जबकि मकामी कमांडर फ़खर मोहम्मद को सिक्योरिटी फोर्सेज के हवाले किया जाएगा। ऑपरेशन शेर दिल की कार्रवाई के दौरान 84 सिक्योरिटी फोर्सेज के जवान शहीद और 400 जख्मी हुए। इसी तरह से 1800 दहशतगर्दों को जहन्नम नसीब किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेज ने इस ऑपरेशन के इख्तिताम पर बाजोड़ को काफ़ी हद तक दहशतगर्दों से साफ कर दिया। फ्रेंड्स, जुलाई 2008 और जनवरी 2009 में ऑपरेशन राय हक के बिलतरतीब सेकेंड और थर्ड फेज़ का आगाज़ हुआ। इसका मकसद ताहम इस लड़ाई का इख्तिताम फरवरी 2009 में एक मुआहदे पर हुआ, जिसको मालाकंड अकॉर्ड भी कहा जाता है। हुकूमत पाकिस्तान और TNSM के दरमियान तय पाने वाले इस मुआहदे से इस मिलिटेंट ग्रुप और इसके इत्तहादियों को सवात और उसके मुल्हिका इलाकों जैसा कि बुनेर में भी अपनी रीढ़ को फैलाने में एक लिहाज से मदद मिली। व्यूअर्स, जहाँ तक अमेरिका की पाकिस्तान की सपोर्ट के सवाल का ताल्लुक है,
تو امریکہ یہاں خطے میں لمبے عرصے کے لیے ٹھہرنے آیا تھا اور اس نے پاکستان کی پہلے بیان کی گئی کمیاں کسی حد تک بھانپ لی۔ ساتھ ہی ساتھ امریکہ کو اس بات کا پوری طرح ادراک تھا کہ پاکستان اگر اپنی اندرونی طرف متوجہ ہوتا ہے اور وہ امریکہ کی مدد سے ہاتھ کھینچ لیتا ہے تو اسے افغانستان میں لمبے عرصے تک قیام میں بہت مشکل ہوگی۔ یہی وجہ تھی کہ امریکہ نے پاکستانی فوج کو 2006 میں کاؤنٹر انسرجنسی کے حوالے سے تربیت دینے کا فیصلہ کیا۔ 2006 میں امریکی حکومت اور پاکستانی افواج کے حکام نے پاک فوج کے جوانوں کو کاؤنٹر انسرجنسی کے حوالے سے تربیت دینے کا فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے امریکہ نے اس حوالے سے پاکستان کی بری فوج کی ایوییشن کور کے لیے ریفریشمنٹ اور انہینسمنٹ کورسز کا بندوبست کیا۔ پاکستان آرمی کی اس ایوییشن کور کے پاس کاؤنٹر انسرجنسی کے حوالے سے بہت کم وسائل موجود تھے۔ صرف 19 ہیلی کاپٹرز تھے جن میں سے 12 ضرورت کے وقت موجود ہوتے تھے، باقی 7 تکنیکی خرابیوں کے باعث استعمال کے لیے میسر نہ ہوتے۔ یہ ہیلی کاپٹرز فاٹا جیسے انڈر ڈیولپڈ اور دشوار گزار پہاڑی سلسلوں میں ٹروپس کو لفٹ کرنے اور پہنچانے کے لیے بہت ہی کم تھے۔ اسی طرح سے سینٹر آف نیول نے بھی اپنے وائٹ پیپر میں درج کیا کہ پاکستان ایئر کرافٹس اور ہیلی کاپٹرز کی کمی کی شکایت بہت عرصے تک کرتا رہا۔ پاک آرمی میں ٹرانسپورٹ ہیلی کاپٹرز کی کمی کسی حد تک 2005 کے زلزلے کے بعد امدادی کارروائیوں میں بھی دیکھنے کو ملی۔ 2006 میں پاکستان کو امریکہ کی طرف سے سیکرٹری آف ڈیفنس ٹریننگ اینڈ اکوپمنٹ مینڈیٹ، جسے 1206 فنڈ بھی کہا جاتا ہے، اس کے تحت ایوییشن کے حوالے سے نہ صرف آلات کی مرمت اور بہتری کی سہولت دی گئی بلکہ پائلٹس کو کم روشنی میں دیکھنے کی تربیت بھی دی گئی۔ مزید یہ کہ اس پروگرام کے تحت پاکستانی افواج کو طبی سہولیات کے حوالے سے بھی تربیت فراہم کی گئی۔ یہ سہولیات زیادہ تر SSG اور کوئک رسپانس فورسز کے اہلکاروں کے لیے تھی جو 2006 میں زیادہ تر انسرجنسی کا مقابلہ کرنے کے لیے آپریشنز کنڈکٹ کر رہے تھے۔ اسی طرح سے 2007 میں SSG اور کوئک رسپانس فورس کے جوانوں کو رات کے وقت ہیلی کاپٹرز کے ذریعے کمپنی سائز میں حملے کرنے کی تربیت دی گئی۔ ان سب چیزوں کے علاوہ SSG اور کوئک رسپانس فورس کو آلات فراہم کیے گئے جن میں باڈی آرمر، ایوییشن پرسنل آرمر، چھوٹے موٹے ہتھیار، ہیلی کاپٹرز کے لیے ڈور ماؤنٹڈ مشین گنز، کوبرا ہیلی کاپٹر اور بیل 412 ہیلی کاپٹرز قابل ذکر ہیں۔ فرینڈز، اب ہم 2008 کے بعد کیے جانے والے آپریشن کا مختصر احوال جان لیتے ہیں۔ ان آپریشنز میں پاک فوج کی صلاحیت میں بہتری اور وسائل کی دستیابی کا کسی حد تک عملی مظاہرہ اور نتائج میں بہتری دیکھنے کو ملی۔ مئی 2009 میں پاکستانی فوج نے فاٹا میں اپنی مہم کا دوبارہ آغاز کیا، لیکن اس کا آغاز سوات میں آپریشن راہ راست سے ہوا۔ اس ماہ کے آخر تک پاک فوج سوات کا دوبارہ کنٹرول حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ اس آپریشن میں بھی پاک فوج کے کئی جوان شہید اور زخمی ہوئے۔ آپریشن راہ راست میں پاکستان کے خفیہ اداروں خاص طور پر ISI اور MI نے کلیدی کردار ادا کیا۔ ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کا جہاں پتہ لگایا گیا وہاں ان میں سے کئی گروہوں میں پینیٹریشن بھی کی گئی جو بعد میں بہت مفید ثابت ہوئی۔ جون 2009 میں اس مہم کا دائرہ کار راہ نجات کے تحت بڑھا کر ایک مرتبہ پھر ساؤتھ وزیرستان کو بھی شامل کیا گیا۔ راہ نجات دسمبر 2009 میں مکمل ہوا اور اس کے نتیجے میں ساؤتھ وزیرستان سے بظاہر بھاگ گئی۔ فرینڈز، اس قسط میں بس اتنا ہی۔ اگلی قسطوں میں ہم بہتر حکمت عملیوں اور تینوں مسلح افواج میں کوارڈینیشن میں بہتری، پاک فضائیہ کے اس جنگ میں کردار اور دیگر اہم پہلوؤں پر تفصیل سے بات کریں گے۔ اس طرح کی ویڈیوز اور تازہ ترین ڈیفنس اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ آپ کو یہ سیریز کیسی لگی کمنٹ باکس میں اس کا اظہار ضرور کریں۔ اگر آپ کو ہماری یہ سیریز اچھی لگی تو اسے لائک اور دوسروں کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔